मास डिस्ट्रक्शन का अगर वेपन मेरे पास होता तो उसको यूज़ करने का इससे अच्छा टाइम नहीं था। अमेरिकन्स को आप में कुछ खराबियां नज़र आईं? होगा हम में कुछ खराबी, टोटल ठीक तो कोई भी चीज़ नहीं। तुम टोटल ठीक नहीं, हम टोटल ठीक नहीं, वो टोटल ठीक नहीं, कोई ना कोई प्रॉब्लम है। लेकिन वन थिंग, अल्लाह अकबर, अगर हमारा माँ इराक, माय मदर, अगर इराक की तरफ आँख उठा के देखेगा, सब लोग अपना सारा डिफरेंस भूल के उसका सेफ गार्ड करता, उसके लिए लड़ता, जान देता। जी, आपने दुरुस्त फरमाया कि ये वतन की मोहब्बत थी कि जिनको समझ रहे थे अमेरिकन कि ये आके जब फ़ौजें आएंगी अमेरिका के इराक़ में तो इराक़ी उन फ़ौजों का साथ देंगे, आपका साथ नहीं देंगे। टोटल उल्टा हो गया सब। टोटल उल्टा, तो झूठ। इसीलिए हम बोलते हैं ये अलाइड फोर्स कज़ाब, टोटल झूठा। सर, 40 लाख इराक़ी इराक़ छोड़कर दूसरे ममालिक में रह रहे हैं और उनके बाहर रहने की वजह सिर्फ आप हैं। पाकिस्तान से भी 50 लाख पाकिस्तान से बाहर रहता है, वो भी सद्दाम हुसैन की वजह से। नहीं सर, पाकिस्तानियों से आपका क्या ताल्लुक़? वो करेक्ट। अभी इस जंग में मेरे को पूरा मालूम हुआ, पता चला। वैसे शायद आपको ये बात नहीं मालूम कि पाकिस्तान में भी इस जंग के ख़िलाफ़ एहतजाज हुआ है। शुक्रन शुक्रन शुक्रन, सबका टेलीविज़न पे शुक्रिया अदा कर दिया। आप अगर इराक़ छोड़कर चले जाते तो आपकी सरज़मीन इस खून खराबे से बच जाती। अगर इराक़ का लोग बोलता सद्दाम हुसैन खली वाली, तो अब चला जाता। मगर उनमें तो ये कहने की हिम्मत ही नहीं थी, आपका डर इतना था, कोई हिम्मत नहीं थी उनमें। अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, कैसे बात करता? तुम बोलता हिम्मत नहीं, ऐसा बोलता हिम्मत नहीं। लेटेस्ट इक्विपमेंट अलाइड फोर्स के पास है, बगैर इक्विपमेंट के अलाइड फोर्स के साथ में इराकी लोग लड़ता, तुम बोलता हिम्मत नहीं। देखो, हम तुमको एक बात समझाता हूं। हर लैल समझता जी, रात हर लैल के बाद एक सुबह फजर होता, दुनिया देखता। हम तुमको बोलता कि इराकी का अज़मत को बुलंदी पे जाना है और ये अलाइड फोर्स जो है, इसका कोलिशन जो है, ये पस्ती में जाना है। ये देखेगा सब लोग, ये सब लोग देखेगा। वहाँ पे उधर छोटा छोटा बच्चा लोग का लाश पड़ा है, बसरा में, इराक में, कारबला में, इधर सब जगह देखो छोटा छोटा बच्चा लोग का लाश। लेकिन आंख में आंसू नहीं, चेहरे पे तकलीफ नहीं, मुस्कुराहट है। सुभान अल्लाह, मुस्कुराहट है, शहादत लेता है। बातचीत हमारी हो रही है एक और अटैक के बाद। इराक़ की सारी आमदनी सिर्फ़ और सिर्फ आपके हाथ में थी। BBC और CNN वाला कलाम हमारे साथ मत करो। अगर आपको मेरे सवाल से इनकार है तो फिर मेरे सवाल का जवाब आप ठीक तरह दें। इराक़ की सारी आमदनी सिर्फ़ और सिर्फ आपके हाथ में थी। मगर हम तो इराकी का हाथ में था, टोटल इराकी का हाथ में था। चले, मैं आपकी बात मानता हूँ। अच्छा, मुझे एक बात बताएं, ये अमेरिकन्स ने CNN वाले आदमी को क्यों निकाल दिया? अमरीकी मीडिया के ज़रिए दुनिया को बाखबर नहीं, बेखबर रखना चाहता था। उससे सबको बता दिया, इसे उसको किक आउट कर दिया। सर, ये जंग जो हो रही है, आप हैं मौजूद। देखो, अभी ये नहीं मालूम
کہ کل کیا ہوگا، ہو سکتا ہے جنگ ختم ہونے تک میں نہ رہوں، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ میرا مطلب یہ پروگرام آن ایئر جائے گا؟ بالکل، جبھی تک تمہارا پروگرام جاتا آن ایئر، یہ پروگرام جائے گا، معلوم نہیں ہم ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے۔ اس کا مطلب ہے وہ جنگ جیت جائیں گے؟ بالکل جیتے گا، اس لیے کہ ہمارے پاس کچھ نہیں۔ تو آپ کے وہ ہتھیار کہاں گئے، کیمیائی ہتھیار؟ ماس ڈسٹرکشن کا؟ جی، ماس ڈسٹرکشن کا اگر ویپن میرے پاس ہوتا تو اس کو یوز کرنے کا اس سے اچھا ٹائم نہیں تھا۔ مگر ٹونی بلیئر اور بش کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس کیمیائی ہتھیار ہیں۔ ڈرامہ جھوٹ، فلم بناتا، بالکل جھوٹ بولتا۔ اگر میرے پاس ماس ڈسٹرکشن کا ویپن ہے تو کیا میں اپنا بیٹے کا ولیمے میں اس کو یوز کرتا؟ مگر سر، دنیا والے آپ کو اچھا نہیں سمجھتے تھے۔ دیکھو، اگر ہم اپنا موت مر جاتا تو دنیا بولتا صدام حسین ظالم تھا، ٹھیک؟ ہم گریٹفل ٹو بش اینڈ بلیئر کہ اس نے میرا ٹوٹل شخصیت کو بدل دیا، واللہ۔ اب تو سب کہہ رہے ہیں کہ یہ امریکہ اور برطانیہ کی غلطی ہے۔ دیکھو، سب لوگ سمجھتا عرب ان پڑھ، ہم عرب، چلو ہم مانتا ہم ان پڑھ۔ امریکی ہے تو بہت پڑھا لکھا، قابل، ٹارگٹ لاک کر دیتا ہے، لیٹسٹ ٹیکنالوجی، ٹارگٹ لاک کر کے مارتا، مس نہیں ہو سکتا۔ لیکن ایسا لگتا ہے جیسے ان کا ہتھیار اب ان کا بس میں نہیں رہا۔ وہ ٹارگٹ کرتا ہوائی اڈے کو، لیکن مارتا ہے بس کا اڈے پہ۔ وہ ٹارگٹ کرتا ہمارا محل کو، لیکن وہ جا کے بم لگتا ہے غریبوں کا آبادی کو، ٹھیک؟ وہ ٹارگٹ کرتا ہے فوجیوں کا اڈوں کو، اور بم جا کے لگتا شفا خانے میں۔ سارا دنیا نے دیکھا 50,000 چھوٹا بچہ ٹارگٹ کلنگ کا شکار ہوا۔ میں آج صبح ایک فلم دیکھ رہا تھا CNN پر کہ آپ کے محل پہ امریکیوں نے قبضہ کر لیا ہے۔ امریکیوں نے تو پورا عراق پہ قبضہ کیا، تم میرے محل کا بات کرتے ہو۔ ٹونی بلیئر کے بارے میں کچھ کہیں گے؟ بے عزتی اور بے غیرتی کا جس ہائٹ کا اوپر وہ اتنا سپیڈ میں گیا، ٹونی بلیئر اور ایک عام آدمی نہیں جا سکتا، ٹھیک؟ 10 نمبری، اردو میں بولتا نا 10 نمبر، اس کا مکان کا نمبر بھی 10 ہے، 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ، تو 10 نمبری ہے۔ 10 نمبری کے بارے میں تو ہم سے کیا پوچھتا؟ بش کے بارے میں کچھ کہنا چاہیں گے؟ جتنا بتلا بش کا دنیا میں چلا ہے، اتنا بتلا ہندوستان میں نہیں چلا، لیکن وہ خوش ہوتا ہے۔ کیوں خوش ہوتے ہیں؟ اس لیے خوش ہوتا ہے کہ جو بتلے کا شکل ہے وہ بش سے زیادہ گڈ لکنگ ہے۔ بچہ لوگ بولتا ہے ڈیڈی باربیکیو۔ آپ کے پاس جنگ کا کوئی سامان نہیں تھا، مگر اس کے باوجود جب بھی آپ ٹیلی ویژن پہ آئے یا آپ کے کوئی وزیر آئے، انہوں نے ہمیشہ یہی کہا کہ شکست امریکہ کو ہوگی۔ دنیا میں کوئی ایسا سربراہ بتاؤ اور ایسا کوئی وزیر بتاؤ جو سچ بولتا ہو۔ امریکہ نے جب پہلا حملہ کیا بغداد پہ، آپ کے محل پہ، تو ٹیلی ویژن پہ بتایا گیا کہ شاید آپ اس حملے میں مر گئے۔ پھر جب میں ٹیلی ویژن پہ آیا تو بولا ڈپلیکیٹ تھے، صدام حسین کا ڈپلیکیٹ ہے۔ ایک بات بتائیں، بغداد میں کتنے لوگ آپ کی شکل کے ہیں؟ اس کا جواب میرا والد دے سکتا تھا، لیکن وہ بھی زندہ نہیں ہے، تو بھی ایسا بات کرنے کا کیا ہے؟ کچھ آپ کہنا چاہیں گے آخر میں؟ عراق زندہ باد، عراقی پائندہ باد۔ سر ایک سوال اگر اجازت ہو تو پوچھوں؟ بوچھو۔ اگر امریکنز کو آپ کو مارنا تھا تو اس کے 1000 طریقے تھے، کیونکہ اب تک دیکھ چکے ہیں آپ دنیا بھر میں وہ جس کو ختم کرنا چاہتے ہیں اس کے ساتھ وہ اپنے آدمی بھی مروا دیتے ہیں اور بات ختم ہو جاتی ہے۔ تو صرف آپ کو مارنے کے لیے 4 لاکھ فوج بغداد لانے کی کیا ضرورت تھی؟ ادھر سیریا، ادھر ایران،
اس کے علاوہ اور کون سا طریقہ تھا؟ بتاؤ، بولو۔ چلیں جی مجھے بتائیں سچ سچ کہ آپ دل سے عراقی ہیں؟ ابھی تم سچ سچ مجھے بتاؤ، تم دل سے پاکستانی ہے؟ خواتین و حضرات، آپ نے صدر صدام حسین کی باتیں سنی، میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ او آفتاب رحمت دوراں طلوع ہو۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔